बाल काट रही हैं और अपने सरों से हिजाब को उतार कर उनको आग लगा रही हैं। दुनिया भर की बहुत ज़्यादा तरक्की याफ्ता है और दे वांट टू बी एसोसिएटेड और ये ग्रेट बहुत से रिलीजियस अपॉलजिस्ट भी कहते हैं कि मारने की इजाज़त है लेकिन वो लाइक बहुत से रिलीजियस अपॉलजिस्ट तो अगर ये शिकवा हम नहीं करता तो हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ मदिया टॉक्स। आज हमारे साथ हैं मारूफ स्कॉलर और राइटर अरशद महमूद साहब। आज की स्ट्रीम का आपको सबको बहुत इंतज़ार था। हमारा टॉपिक है आज का मगरबी माशरे के बारे में, मुसलमानों में और ख़ास तौर पर पाकिस्तानियों में मनफी रवैया मगरबी माशरे के बारे में। सबसे पहले मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें, मेरे चैनल को सपोर्ट करें। तो हम इस स्ट्रीम का आप सब लोगों को बहुत सारा इंतज़ार था और बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चंस भी भेजे हैं और जो आमतौर पे सवालात लोगों के जहन में उभरते हैं या जो भी लोगों को गलत फहमियाँ हैं पाकिस्तान में बैठे हुए लोगों को, ख़ासतौर पे वो लोग जो कभी ट्रैवल नहीं करते हैं, बाहर नहीं जाते हैं, खुद से उन्होंने ऑब्जर्व नहीं किया हुआ, उनके गलत फहमियों को दूर करना, नेगेटिव परसेप्शन को दूर करना बहुत ज़रूरी है। दूसरी वजह यह है कि आमतौर पे आपको ये परसेप्शन दी जाती है मौलवियों की तरफ से, मुल्ला की तरफ से। तो जो पढ़े लिखे लोग हैं आमतौर पे वो साइलेंट रहे हैं, बहुत अरसे तक पाकिस्तान में खामोश रहे हैं, लेकिन अब कुछ आवाज़ें हमें आना शुरू हुई हैं और इस तरह गलत फहमियाँ और फासले कम होते जा रहे हैं। जी अरशद महमूद साहब, वेलकम। जी बहुत शुक्रिया जी मदीहा जी। तो चलें बात शुरू करते हैं। तो जैसा कि आपने बताया है कि आज का हमारा मौजू होगा कि जो हम ये जो पाकिस्तान के ख़ास तौर पे जो लोग हैं, अक्सर ही जो मगरबी तहज़ीब के बारे और मगरबी माशरे के बारे में एक बड़ी नेगेटिव पिक्चर पोर्ट्रे करते हैं और इन्हें जो हैं वो सिर्फ बुराइयां ही नज़र आती हैं, अच्छाइयाँ इन्होंने कभी नहीं देखी। ठीक है, और ये समझते हैं कि जो इनकी तहज़ीब है वो दुनिया की सबसे सुपर किस्म की तहज़ीब है। तो इसीलिए जब वहाँ जाते हैं तो फिर आपने देखा होगा कि आजकल सारे मगरब में ये टॉपिक बना हुआ है कि इन लोगों ने जो वहाँ पे जाके डिमांड शुरू कर देते हैं कि शरिया फॉर यूके, शरिया फॉर यूरोप, तो ये वहाँ पे जाके शरीयत को भी नाफज करने की कोशिशें करते हैं। तो आज हम देखते हैं कि तकाबल दोनों का कंपैरिजन करते हैं, जो जिस माशरे और जिस तहजीब में हम रहते हैं, यानी कि हम मुसलमान रह रहे हैं, इसकी एक क्लासिकल एग्जांपल पाकिस्तान को ले लेते हैं। जाहिर है यही हमारे सामने है। तो एक बात जो मैं सबसे पहले मैं क्लियर करना चाहता हूँ वो ये है कि तहजीब जो होती है वो अच्छी बुरी नहीं होती। हम किसी तहजीब के बारे में ये नहीं कह सकते कि ये कोई अच्छी तहजीब है, ये कोई बुरी तहजीब है, जिस तरह हम लोग देखते हैं। तहजीब में असल में होता यह है कि यहाँ तहजीब बैकवर्ड होती है, यहाँ तहजीब डेवलप्ड तहजीब होती है। ये फर्क होता है। एक तहजीब है जो एक ट्राइबल्स मुआशरे की है, फ्यूडल मुआशरे की है, प्री इंडस्ट्रियल मुआशरे की है, और एक तहजीब जो है वो एक इंडस्ट्रियल तरक्की याफ्ता मुआशरे की तहजीब है। तो इसलिए तहजीब या तो एडवांस्ड होती है या बैकवर्ड होती है। तो इस तरह हमें कंपैरिजन करना चाहिए, अच्छे बुरे में कंपैरिजन नहीं करना चाहिए। अच्छे बुरे के जो मयार हैं वो बदलते रहते हैं। वो ज़माने में ज़माना बदलता है तो अच्छे बुरे के मयार भी बदल जाते हैं, मॉरल्स बदल जाते हैं, एथिक्स बदल जाते हैं, कानून बदल जाते हैं। तो इसलिए हमारा प्रॉब्लम ये जो मगरबी तहजीब के बारे में है, मुसलमानों का इन जनरल, वो इसीलिए गड़बड़ है, उसमें कन्फ्यूजन है कि हम जो हैं उसको अच्छे बुरे के अंदाज से देखते हैं, हालांकि वो अच्छे बुरे वाली कोई बात नहीं है। तो 200-300 साल पहले जाएं तो वो भी हमारे जैसे ही थे,
मगरबी तहजीब भी हमारे जैसी थी। तो इसलिए ये जो एक तो मैं ये वाज़िया फ़र्क अपने जो हमारे सुनने वाले हैं उन तक मैं ये पहुँचाना चाहूँगा। ठीक है जी। अच्छा, अब होता ये है कि तहज़ीब जो होती है उसको हम यूँ भी कह सकते हैं कि एक नेचुरल तहज़ीब है, एक अननेचुरल तहज़ीब है। इसको भी मैं यूँ फ़र्क करता हूँ कि अननेचुरल तहज़ीब जो वो उसको हम उसे कहेंगे जो जिसमें हम घुटन महसूस करें, जिसमें हमारा जो इंसान का एज़ ए इंसान जिसमें हम खुशी फ़ील ना कर सकें। हम जो है जो हमारा पोटेंशियल है हमारे अंदर का वो खुल के सामने ना आ सके, वो एक्सप्लोर ना हो सके, वो एक्सपैंड ना हो सके। तो एक घुटन ज़्यादा माहौल में रहेंगे तो वो ज़ाहिर है वो ऐसे ही होगा जैसे एक गैर फितरी मुआशरा है। ठीक है? इसी तरह एक ऐसा मुआशरा उसको हम फितरी मुआशरा कहेंगे कि जिसमें घुटन फ़ील नहीं होती। इंसान अपने आप को फ्री महसूस करता है, वो खुला है और उसके आगे जो पोटेंशियल है उसको प्रमोट करने के लिए, उसको और आगे बढ़ाने के लिए उसको मौके मिलते हैं, अपॉर्च्युनिटीज़ मिलती हैं, फ़ेवरेबल मुआशरा होता है। तो वो इसका मतलब है कि वो एक इंसानी नेचर के कंपैटिबल मुआशरा है। तो एक तो ये फ़र्क हो गया। दूसरा मैं एक और चीज़ मैं समझाना चाहूँगा अपने सुनने वालों को, दोस्तों को, ख़ास तौर पे ये जो हमारे मज़हबी दोस्त होते हैं, जो तनकीद करते हैं सिविलाइज़ेशन मग़रबी सिविलाइज़ेशन पर, वो ये है कि एक और बात है कि देखिए ये नहीं हो सकता कि हमारी सिविलाइज़ेशन जो है, वो बहुत हम समझें बड़ी सुपर किस्म की है। लेकिन हम हमारे मुआशरे में और उस तहज़ीब में ना कोई अखलाक हो, ना कोई प्रिंसिपल्स हों, ना कोई रूल ऑफ लॉ हो, वहाँ जहालत हो, वहाँ गुर्बत हो, वहाँ लूट-मार हो, ठीक है? तो उसको हम कैसे ये कैसे हो सकता है कि तहज़ीब तो हमारी बहुत ऊँची है, बड़ी सुपर किस्म की है, लेकिन उसकी हालत जो है वो इतनी बदहाल है। तो ये भी दोनों चीज़ें कंपैटिबल होनी चाहिए कि अगर कोई अच्छी तहज़ीब है, तो फिर उसमें अच्छाइयाँ नज़र आनी चाहिए, वो सामने होनी चाहिए। वो खूबसूरत मुआशरा, खूबसूरत इंसान जो हैं, वहाँ वो रह रहे हों। तो तो तब उसको हम एक बेहतर और एक अच्छी तहज़ीब उसको कहेंगे। तो यूँ हम हमें ये जब हम मग़रबी तहज़ीब पे जब हम करते हैं, कोई नेगेटिव बातें करती हैं, तो हमें इन बुनियादी चीज़ों को समझ लेना चाहिए। अच्छा, आगे अब हम कंपैरिज़न करते हैं जी, जिसको हम कहते हैं जी हमारी बड़ी सुपर किस्म की तहज़ीब है। एक तो ये है कि ये जो जिसे हम इस्लामी तहज़ीब कहते हैं, ये इस्लामी तहज़ीब असल में कोई इस्लामी तहज़ीब नाम की कोई चीज़ नहीं होती, ना कोई क्रिश्चियन तहज़ीब होती है, ना कोई हिंदू तहज़ीब होती है, ना कोई किसी भी मज़हब से रिलेटेड तहज़ीब को हम तहज़ीब नहीं कह सकते। मज़हब फ़ेथ होता है, वो तहज़ीब नहीं होती, ठीक है? तहज़ीब जो है वो जब हम देखते हैं तो इनमें जो फ़र्क है, वो यूँ बनता है कि क्या वो जैसे मैंने पहले कहा है कि वो तारीख़ के, हिस्ट्री के किस स्टेज पर जो है ना वो तहज़ीब खड़ी है, पीछे है या आगे है। अब एक जो हमारे यहाँ पहला मैं एतराज़ आपने सुना होगा अक्सर हम लोगों की तरफ से मग़रिबी तहज़ीब के बारे में कि जी वहाँ जो है वो ख़ानदान बड़ा कमज़ोर है। फैमिली जो है वो जो है ना पेरेंट्स अपना जो ही औलाद जवान होती है, पेरेंट्स को छोड़ के चली जाती है, ठीक है? और पेरेंट्स को औलाद की कोई फ़िक्र नहीं होती, औलाद को पेरेंट्स की कोई फ़िक्र नहीं होती। इसी का ही फिर एक और हम साथ चीज़ जोड़ते हैं, वो ये कहते हैं कि वहाँ के जो बूढ़े हैं, ओल्ड एज लोगों को बस फेंक आते हैं किसी ओल्ड एज केयर सेंटर में। तो ये भी हमारे यहाँ बड़ा इसको बुरा-सा ख़्याल किया जाता है, ठीक है? तो अब हम थोड़ा-सा इस पे एनालिसिस कर लेती हैं कि हमारे यहाँ किस तरह का हमारा मुआशरा है, फैमिली के लिहाज़ से, एक फ़र्द के लिहाज़ से। तो हम जब अपने मुआशरे को देखें, जिसको ये सुपर क्लास मुआशरा कहते हैं, मगरब के मुकाबले में, वहाँ हालत ये है कि हर शख़्स जो है,
جو بنیادی فرق ہے مغربی تہذیب کا اور ہماری تہذیب کا سو کالڈ، وہ فرق ہے انسانی آزادی کا، انڈیویجول فرد کی آزادی، انڈیویجول کی فریڈم، ٹھیک ہے. وہ اپنا فیصلے خود کر سکتا ہے، وہ اپنی زندگی کے میں جو چاہتا ہے کیا اس کو ایکسپریس کر سکتا ہے، اپنے خیالات کو ایکسپریس کر سکتا ہے، اپنی مرضی کو ایکسپریس کر سکتا ہے، اپنی مرضی کا کیریئر چن سکتا ہے، اپنی مرضی کی ایجوکیشن لے سکتا ہے، اپنی مرضی کے لیے کہیں جا سکتا ہے، اپنی مرضی سے شادی کر سکتا ہے. تو ہم جب دیکھتے ہیں اپنے معاشرے میں تو دیکھتے ہیں کہ یہ ان میں سے کوئی بھی کام جو ہے آپ اپنی مرضی سے نہیں کر سکتے اس معاشرے میں. ہمارے معاشرے میں جو انڈیویجول ہے، فرد ہے، وہ معاشرے کا قیدی ہے، وہ پریزنر ہے، وہ اس کو کوئی فریڈم حاصل نہیں ہے تاکہ اور وہ انٹر ڈیپینڈنٹ کو نا گلوریفائی کیا جاتا ہے. یہاں پہ ہر شخص چاہتا ہے کہ اس کا کوئی اس کا والد ہو، اس کا بڑا بھائی ہو، اس کا چاچا ماما تایا ہو جو اس کی زندگی کو بہتر بنا دے. وہ خود ایفرٹ نہیں کرتا. جبکہ وہاں جو مغربی معاشرے ہیں وہاں فرد کو آزادی حاصل ہے اور وہ خود وہ اپنے آپ کا خود ذمہ دار ہے. جو ہی وہ بالغ ہوتا ہے وہ خود اپنے آپ کا ذمہ دار ہے، اس نے اپنی ذمہ داری کو اٹھانا ہے، خود اس نے کیریئر چوز کرنا ہے، کتنی ایجوکیشن لینی ہے، کون سی لینی ہے. تو ہمارے ہاں اس کے بالکل الٹ ہے. یہاں جو ہے ہر چیز جو ہے یا تو معاشرہ ڈیسائیڈ کرتا ہے یا کلوز آپ کے جو ریلیٹیو ہیں، جو آپ کی فیملی ممبرز ہیں، آپ کے بارے میں آپ نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، وہ کلوز فیملی ممبر جو ہیں وہ کر رہے ہوتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ لاتعداد بچے پیدا ہو رہے ہیں اس تہذیب میں، کیونکہ اپنا کوئی کسی کا ذمہ دار نہیں ہے، چونکہ یہ بنایا ہوا ہے کہ اس نے فیملی نیٹ ورک میں ہی آپ نے رہنا ہے اور آپ نے مفت بری میں کھانا ہے. ایک جو ہے کما رہا ہے 10 بندے کھا رہے ہیں. یہ ہماری تہذیب والا معاشرہ ہو گیا. اب آپ کو پتہ ہے، آپ خود ادھر رہتی ہیں تو آپ بھی بتا سکتی ہیں اپنے آبزرویشن سے کہ یہ سارا سینیریو جو ہمارے ہاں یہ بنایا جاتا ہے مغرب کی فیملی کے بارے میں، مغرب کے انڈیویجول کی آزادی یا ان کے مقید ہونے کے بارے میں، وہاں کیا سچویشن ہے؟ جی سر، جوناتھن ہائٹ جو ہے وہ یہاں کے پروفیسر ہیں مغرب کے. انہوں نے ایک مشہور کتاب لکھی تھی، اس میں انہوں نے بتایا تھا کہ 5 مورل فاؤنڈیشنز ہوتی ہیں کسی بھی سوسائٹی کی. جو ویسٹرن سویلائز سوسائٹیز ہوتی ہیں وہ ہارم ورسز کیئر اور فیئرنیس ورسز چیٹنگ اور لائلٹی ورسز بٹریل، ان فاؤنڈیشنز پر قائم ہوتی ہیں. اور جو مشرقی جو معاشرے ہیں وہ اتھارٹی سبورژن اور پیورٹی اور سینکٹیٹی کلچر پہ ہوتے ہیں. تو بیسکلی جو مشرقی معاشرہ ہے اس میں اتھارٹی ہوتی ہے، یعنی باپ کی اتھارٹی ہے، ٹیچر کلاس روم میں ہے اس کی اتھارٹی ہے، اس کے آگے اسٹوڈنٹس کوشچن بھی نہیں کر سکتے. بہت سارے میرے جو فری تھنکر پاکستان سے کہتے ہیں کہ ہم اگر اپنے ٹیچر سے کوئی کوشچن کریں یا ٹیچر کی اوپینین کوئی چیلنج کر لیں تو ہمیں کلاس سے باہر نکال دیتے ہیں کہ تم نے بدتمیزی کی ہے. ویسٹرن سوسائٹی میں ٹیچر انکریج کرتا ہے اسٹوڈنٹ کو کہ اپنی اوپینین دے اور وہ اس کو مائنڈ نہیں کرتا. یا بچہ باپ کی کوئی بھی جو اوپینین ہے اس کو چیلنج کر دے تو باپ اس کو بے ادب، گستاخ یا یہ بچے ادب نہیں کرتے. یہ ہمارا جو معاشرہ ہے وہ اس پہ قائم ہے. لیکن ویسٹ میں وہ زیادہ کیئر یہ کرتے ہیں کہ میری وجہ سے کسی کا نقصان تو نہیں ہو رہا یا میں اس سودے میں کسی کا نقصان تو نہیں کر رہا. تو مورل فاؤنڈیشنز جو ہیں ویسٹرن سوسائٹی کی اور ایسٹرن سوسائٹی کی ڈفرینٹ ہیں. اس وجہ سے یہ ہمیں بنیادی فرق نظر آتا ہے. تو جو آپ نے بات کی جو فیملی سسٹم جو بھی کہتے ہیں جو ہمارا جو معاشرہ قائم ہے اس میں بہت اس کو گلوریفائی کرتے ہیں کہ جو بچے ہیں ہمارے وہ ماں باپ کے ساتھ ہی ساری زندگی رہتے ہیں. بے شک وہ بچے شادیاں بھی ہو جائیں پھر بھی وہ ماں باپ کے ساتھ، بے شک وہ کتنا ہی سسک کے لڑائیاں جھگڑے ہو رہے ہوں لیکن پھر بھی اس کو گلوریفائی کرتے ہیں. اور ایک بڑا ٹاکسک
एनवायरनमेंट होता है, कोई भी बहुएं नहीं चाहती कि वो सास ससुर के साथ रहें। और वेस्ट में जैसे ही 18 साल, मेरा अपना बेटा कॉलेज चला गया छोड़ के, और अब कभी भी वो आके वापस आके मेरे घर में नहीं रहेगा, अब उसकी अपनी लाइफ है। तो वेस्ट में बच्चे भी ये फ्रीडम पसंद करते हैं। अब मेरी बेटी स्कूल में, वो शी इज लुकिंग फॉरवर्ड कि जब जैसे ही वो कॉलेज जाए वो यहाँ से निकले। तो बच्चे बेसिकली खुद, उनको वो आज़ादी पसंद है, वो अपनी ज़िंदगी के बारे में खुद मुख्तार होते हैं 18 साल के बाद। बल्कि मैं तो कहती हूँ कि 16 साल के बाद ही, उससे पहले भी आप बच्चों पे उस तरह से कंट्रोल नहीं करते जो हमारे मशरकी माशरे में होता है, कि माँ बाप ये भी देख रहे हैं कि बच्चे क्या पढ़ रहे हैं। हम यहाँ पे वेस्ट में ये नहीं होता। इंडिविजुअलिज्म पे जो एक फर्द की आज़ादी है, शख्सी आज़ादी का बड़ा ख्याल रखा जाता है। तो ये बुनियादी फ़र्क है। और जो यहाँ पे ओल्ड होम्स का भी कहते हैं कि जो बुजुर्ग हैं उनको ओल्ड होम्स में भेज देते हैं, इसके बारे में आप बताएं, क्योंकि मेरा तो अपना एक्सपीरियंस डिफरेंट है डॉक्टर होने की हैसियत से। जी हाँ, ओल्ड एज में जो मैंने वेस्ट में जो ऑब्जर्व किया है, या उसको जितना मैं समझ सका हूँ, पहले तो मैं आपको बताऊं हमारे यहाँ बूढ़ों का क्या हाल होता है। हमारा ये माशरा, हम जिसको बड़ी एक हाई मॉरल सिविलाइजेशन का हमारे अंदर परसेप्शन है भरा हुआ, अब अंदाजा हम करते ये हैं कि हमने अपनी तमाम खराबियां, तमाम बुराइयां जो है ना, वो अंडर द कारपेट कर देते हैं, उसमें बोलते ही नहीं है, उसको क्वेश्चन ही नहीं करते। हमने कभी खुद पे तनकीदी नजर अपने आप को देखा ही नहीं है। ये जो सो कॉल्ड मशरकी या देसी माशरा या इस्लामी माशरा कह लें, तो ये चूंकि एक तरफ अथॉरिटेरियन बेस है, जो आपने बताया है कि यहाँ जो है वो घर के अफराद भी अथॉरिटी रखते हैं, टीचर भी अथॉरिटी रखता है, स्टेट भी अथॉरिटेरियन होती है। तो इसी तरह बूढ़ों को मैंने मेरे जो ऑब्जर्वेशनें रही हैं वो तो यूं शानदार रही हैं मगरब में। एक तो देखें जी, मैं जाता हूँ यूरोप में, आपके यहाँ अक्सर तो गया हूँ, तो मैंने बूढ़ों को देखा है कि वो बड़ी जिस तरह, जैसे आपने बताया कि वेस्टर्न माशरे का जो इंडिविजुअल है, जब वो बच्चा है, एडोलसेंट में है और वो बालग होता है, तो उसको होता है कि मैंने खुद अपनी जिम्मेदारी से जिंदगी गुजारनी है और अपनी मर्जी से जिंदगी गुजारनी है। सेम ये चीज अप्लाई होती है ओल्ड एज में भी जाके, कि जब ओल्ड एज में वहां का, आपके यहाँ का बंदा जाता है, अपनी ओल्ड एज में जाता है, तो वो उस वक्त भी वो एक सेल्फ रिस्पेक्ट वाली जिंदगी गुजारना चाहता है, वो एक इंडिपेंडेंट जिंदगी गुजारना चाहता है। और मैंने तो जहाँ वहां पे मैं बहुत दफा मैं देख के हैरान रह गया हूँ कि मैंने बहुत ओल्ड एज की खतून है, मेल है या फीमेल है, उसको मैंने एयरपोर्टों पे ट्रैवलिंग करते मैंने देखा है। अच्छा खासा बैगेज साथ है, उसके लगेज है, और वो खुद ही उसको हैंडल कर रहा है। वो बूढ़ा आदमी, वो किसी की मदद भी लेने को तैयार नहीं होते। मैंने एक दो बार मुझे ऐसा भी इत्तेफाक हुआ कि किसी ने उन्हें ऑफर की उनका लगेज हैंडल करने के लिए, तो उन्होंने उसे इनकार कर दिया। फिर मैंने ये देखा कि जो होटल वगैरह होते हैं, खासतौर पे छोटे होटल जो जहाँ पे हम जाके रहते हैं, सस्ते हॉस्टल्स कह लें नौजवानों के या दूसरे, तो वहां मैंने देखा कि ओल्ड एज मेल या फीमेल वो काम कर रही होगी पूरे किचन को। पूरे सुबह के टाइम 30-35 लोग एक रेस्टोरेंट में हम ठहरे हुए हैं, तो सारे सबका नाश्ता, उसने ब्रेकफास्ट जो है वो किचन में बगैर किसी असिस्टेंस के उसने किचन में तैयार भी करना है, टेबल पे लाके भी देना है, बर्तन भी उठाने हैं, और मेरा ख्याल है बाद में साफ सफाई करके उसने अपनी ड्यूटी दे के चला जाना है। और उसमें अच्छे खासे मैंने ओल्ड एज में लोग देखे कि हमारे माशरे में ऐसा कोई तस्वर नहीं है कि ओल्ड एज का बंदा जो है ना वो को काम करने पर तैयार हो। वो आराम से खाना चाहता है, वो सोसाइटी और मुआशरे का बोझ बनता है, वो अपनी औलाद के लिए भी बोझ बनता है, अपनी औलाद के लिए भी। तो हम वहां पे देखते हैं जिस पे ये तरस खाते हैं, हम इधर बैठ के अंग्रेज लोगों पे तरस खाते हैं, असल में वो तरस वाली चीज नहीं है। उनको वो ओल्ड एज जो हाउसेस हैं वहां पे उनको हर तरह की मेडिकल केयर मिल रही होती है,
ان کو ایک اچھا فوڈ مل رہا ہوتا ہے. پھر میں نے وہاں پہ یہ بھی دیکھا کہ جو ہے نا ایک چھوٹے چھوٹے پلاٹ ہوتے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں 10 مرلے کا مثلاً ایک پلاٹ لے لیں, وہ اکثر مجھے بتایا گیا, دوست مجھے بتاتے ہیں کہ یہ پلاٹ جو ہے نا وہ بوڑھے لوگوں کے نام, جو میونسپلٹی ہوتی ہے لوکل گورنمنٹ, وہ ان بوڑھے لوگوں کو, ریٹائرڈ لوگوں کو نا ایک پیس آف لینڈ دے دیتے ہیں کہ وہ وہاں پہ سبزی اگائیں, پودے اگائیں, پھل پھول اگائیں. تو ایک ان کا ایک شغل لگا رہے, وہ ایک ایکٹیویٹی میں رہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم اولڈ ایج لوگوں کی اسٹڈی کرتے ہیں ویسٹ میں, تو ایک تو ان کے ہاں انڈیپینڈنس نظر آتی ہے, کسی کی محتاجی نہیں ہے. وہ یہ جو ہے نا ہمارے بوڑھے ہر وقت شکوہ کرتے رہتے ہیں, اولاد مجھے پوچھتی نہیں ہے, میرا فلاں بیٹا جو ہے وہ مجھے سپورٹ نہیں کر رہا مالی طور پہ. میرا نہیں خیال کہ ویسٹ کا جو بوڑھا ہے وہ اسے یہ ضرورت پڑتی ہو کہ وہ اپنی اولاد کو قرض کرے, جو خود بال بچوں والا ہے, جو خود ذمہ داریاں ہیں, اس کی اپنی ذمہ داریاں ہیں. ٹھیک ہے نا. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں نے یہ بھی اپنے معاشرے میں نے یہ دیکھا ہے, اپنے رشتہ داروں میں یہ دیکھا کہ اچھی خاصی ایون کھاتے پیتے بال بچہ ہے, اولاد ہے, اور سچی بات ہے ماں باپ ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. کبھی بیٹی کی طرف جا کے کوئی رہتا ہے, کوئی ایک بیٹے کی طرف جاتا ہے, وہ دوسرا وہ نکال دیتا ہے اس کو, وہ پھر چھوٹے بیٹے کی طرف ماں آ جاتی ہے یا والد آ جاتا ہے. تو ایک دھکے کھا رہے ہوتے ہیں. یہاں یہ اگر کہا جائے کہ ہمارا سو کارڈ اس تہذیب میں بوڑھوں کے لیے کوئی بڑا باعزت مقام ہے, تو وہ بالکل سراسر ہماری منافقت ہوگی, ہمارا جھوٹ ہوگا. ایسی بالکل بات نہیں ہے. یہاں ہمارے ہاں بوڑھے جو, اگر اس کے پاس اپنی جائیداد اور اپنا پیسہ نہیں ہے, اگر ہاں صاحب جائیداد ہے وہ ہمارے معاشرے میں, تو وہ تو ٹھیک ہے, وہ تو ٹھاٹ سے رہے گا کہ میرے مرنے کے بعد لینا وراثت, ٹھیک ہے. لیکن اگر بیچارے نے محنت کر کے سب کچھ اپنی اولاد پہ لگا دیا ہے, اپنی پینشن بھی اولاد کے کو دے دی ہے, تو اس کے بعد وہ ذلیل و خوار ہوتا ہے. تو کسی بھی لحاظ سے ہمارے ہاں کا جو بوڑھا ہے اس کو ہم گلوریفائی نہیں کر سکتے کہ وہ کوئی مغرب کے بوڑھوں سے وہ کوئی اچھی لائف گزار رہا ہے. وہاں کے تو بوڑھے میں یہ ٹورسٹ, دنیا کے کسی بھی ملک میں ٹورسٹ, جو ٹورسٹی ملک ہے, وہاں آپ چلے جائیں, سب آپ کو جو ہے نا اولڈ ایج گورے جو ہیں وہ وہاں پہ وہ ٹورزم کرتے نظر آتے ہیں. تو ہمارے ہاں بوڑھا کون جا سکتا ہے بیچارہ کہیں. تو ہم لاگر بھی اسی لیے ہم لاگر بھی جلدی ہو جاتے ہیں, مریض بھی جلدی ہوتے ہیں. ہمارے بوڑھے زیادہ مریض ہوتے ہیں, وہاں کے بوڑھے زیادہ صحت مند بوڑھے ہیں. ٹھیک ہے. تو کہنے کا مطلب ہے کہ یہ جو ایک پرسپشن ہے ہمارے یہ بھی غلط ہے. اور ہمیں سوچنا چاہیے کہ اپنے جب ہم ہمیں کمپیریزن کر کے دیکھنا چاہیے, چیزوں کو انالیسس کرنے کی کوشش ہمیں کرنی چاہیے. اچھا ایک اور چیز جو ہے میں آپ سر سے ایک چیز میں چھوٹی سی ایڈ کرنا چاہوں کہ جو ہمارا جو مشرقی سوسائٹی ہے, معاشرہ ہے, وہ بیسکلی بچوں کو بھی ڈی ہیومنائز کرتا ہے کہ ان کی اپنی کوئی انفرادی حیثیت نہیں ہے, جو ان کو بتایا جائے وہ کریں. اور بزرگوں کو بھی ڈی ہیومنائز کر دیتا ہے کہ اب وہ عورت کو تو کہتے ہیں 40 سال کے بعد اس کو کوئی رائٹ نہیں ہے, کوئی وہ نہ کپڑے پہن سکتی ہے, نہ وہ اپنے آپ کو ڈیکوریٹ کر سکتی ہے. 50 سال کی عورت کو تو کوئی رائٹ ہی نہیں, وہ تو ویسے ہی بزرگی اختیار کر لیتی ہیں. اور مردوں کے بالکل لیے بھی وہ 50-60 سال کی عمر تک وہ اب بزرگ ہو گئے ہیں, وہ ان کا کام ہے کہ ایک سائڈ پہ بیٹھ جائیں یا پوتوں کو سنبھالیں, نمازیں پڑھیں, نماز. مسجد میں جائیں. میرے بالکل اپنے صحیح ابو بات نے ہے. اپنی عمر میں یہی کیا ہوا ہے کہ بہت, حالانکہ ساری زندگی بڑے لبرل تھے, لیکن جیسے ہی وہ ان کی 50-60 کراس کی, وہ بہت مذہبی ہو گئے. تو دوسری چیز جو آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ ویسٹرن سوسائٹی میں جب ریٹائر ہو جاتے ہیں تو پھر وہ والنٹیئر جابس شروع کر دیتے ہیں. کسی اسکول میں والنٹیئر کر لیا, یا کسی ہاسپٹل میں والنٹیئر کر لیا, کسی بھی جگہ وہ اپنے آپ کو بزی رکھتے ہیں. ہمارے جب آپ یہاں پہ ایئرپورٹس میں دیکھیں کہ جو مائیں آ رہی ہوتی ہیں پاکستان سے, خاص طور پہ عورتیں, دیسی عورتیں, تو وہ ویل چیئر پہ آتی ہیں. ایئرپورٹ سے ساری ویل چیئر جو ہوتی ہیں وہ دیسی عورتوں کی ہوتی ہیں, اور بڑی شرمندگی ہوتی ہے کہ اچھی خاصی وہ چل رہی ہوتی ہیں,
फिर वो व्हील चेयर से उतर के चलती भी जाती हैं, लेकिन व्हील चेयर पे पूरे एयरपोर्ट में वो, लेकिन उसी उम्र की मगरिब की औरत जो है वो जॉब करती है, वो अपने लिए कमाती है अपने, और वो बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं करते, बल्कि यहाँ पे जो बुजुर्ग होते हैं वो अपने जो ओल्ड पीपल वो अपने बच्चों को भी सपोर्ट कर रहे होते हैं अपने पैसों से, उनके पास वो इतना इकट्ठा कर लेते हैं। तो मैं कहती हूँ कि हमारे मुआशरे में जो बच्चे हैं वो बुजुर्गों का रिटायरमेंट प्लान होते हैं माँ बाप का, वो कहते हैं हम जब रिटायर हो जाएंगे ये हमें पालेंगे। यहाँ मगरबी मुआशरे में ये सोच नहीं है, तो एग्जैक्टली, ये फर्क है। बिल्कुल सही बात है कि हमारे यहाँ जो है औलाद को जो है ना वो मलकियत समझा जाता है पहले तो, कि औलाद हमारी मलकियत है, और ये जो है ना ओल्ड एज में ये हमारे काम आएगी, हमें हमें संभालेगी, जबकि मामला उल्टा हो जाता है। तो आपने भी बिल्कुल सही कहा कि हम असल में डिह्यूमनाइज करते हैं हर एक को। हमने कोई भी एज हो, हमने इंसान को इंसान नहीं रहने देना, ये हमारा प्रॉब्लम है। चलें हम आगे बढ़ते हैं जी। अपना आगे मैंने जो चीज़ के ये देखी, जो फ़र्क है मगरबी तहजीब और हमारी तहजीब में, हमारे यहाँ ये जो एक चीज़ है बड़ी आम कही जाती है, आपने भी सुनी होगी, ज़ाहिर है कि ज़िंदगी का अपने हिस्सा पाकिस्तान में गुजारा है। अच्छा, ये वो होती है कि दुनिया क्या कहेगी, और एक है कल की फ़िक्र। मैंने देखा है कि ये हमारे मुआशरे में ये दो लफ्ज़ आम बोले जाते हैं, दुनिया क्या कहेगी, यानी कि हमारी सारी ज़िंदगी का जो सर्कल है वो हमारी जो ख्वाहिशें हैं, हमारे जो इरादे हैं, हमने जो कुछ करना है, हम अपने आप को बंद कर लेते हैं ये सोच के कि दुनिया क्या कहेगी। ठीक है, इसका मतलब ये है कि पूरी दुनिया, पूरा मुआशरा जो है ना वो आपको वॉच कर रहा है, और वो आपको कंट्रोल कर रहा है, आपके एक्शंस को, आपके जेस्चर्स को, आपके उठने बैठने को, आपके खाने पीने को, आपके आने जाने को। मोहल्ले वाले सारे देखते हैं आपके घर कौन आ रहा है, कौन जा रहा है। तो जब ये मामला आ जाए कि एक इंसान की जो जिंदगी है वो डोमिनेट कर जाए ये बात कि दुनिया क्या कहेगी, लोग क्या कहेंगे, माशरा क्या कहेगा, तो फिर आपकी अपनी जात खत्म हो जाएगी, आप खुद खत्म हो जाएंगे, आपका सारा पोटेंशियल खत्म हो जाएगा, आप क्रश्ड हो जाएंगे, और आप एक उस सोसाइटी में अब आप एक इंसान नहीं है, अब आप एक प्रिजनर हैं, आप दुनिया के मुताबिक जो है चल रहे हैं, अब आपका अपना आप कुछ नहीं है। तो जबकि जब हम देखते हैं मगरब का मुआशरा, मगरबी तहजीब में, मेरा नहीं ख्याल कि वहाँ ये चीज़ हो कि लोग क्या कहेंगे, फलां देख रहा है, ये दुनिया क्या कहेगी, मुआशरा क्या क्या, ना ना, ऐसी कोई बात नहीं है। हर शख्स जो है अपनी मर्जी से ज़िंदगी गुजारता है, आप वो जो करना चाहे वो कर सकता है। एक ही चीज़ की पाबंदी है कि आपने दूसरे को हार्म नहीं करना, दूसरे को डिस्टर्ब नहीं करना, अदरवाइज आपको फुल आज़ादी है, आप जो चाहे मर्जी करें, जैसे चाहे मर्जी रहें। तो सिर्फ ये शर्त है कि किसी को नुकसान ना हो, या किसी दूसरे की आज़ादी जो है तो उसको आप डिस्टर्ब ना करें। अदरवाइज आपको कोई ये बात सोचने की ज़रूरत नहीं है कि दुनिया क्या कहेगी, लोग क्या कहेंगे, और उसके मुताबिक मैंने लिबास पहनना है, उसके मुताबिक मैंने किसी को मिलना है, उसके मुताबिक मैंने उठना बैठना है। तो मैं ये बताना चाहता हूँ अपने मुआशरे के लोगों को कि आपकी ज़िंदगी जो है वो इंतहाई बदतर ज़िंदगी है मगरबी मुआशरे के मुकाबले में। आप तो ये मुआशरा इंसान ही नहीं रहने देता। तो रियल मुआशरा, रियल इंसान अगर देखना है तो वो मगरबी तहजीब में आप लोग देखो। दूसरी जो बात जो जिसने हमारी जो रोका हुआ है हमारी तरक्की को, हमारी ग्रोथ को, वो ये है कि भाई कल की फिक्र। अब देखिए हमारा मुआशरा, ये जो देसी सोसाइटी है, ये सो कॉल्ड इस्लामी तहजीब वाला मुआशरा है, यहाँ जनाब कल की फिक्र हर बंदे को लगी रहती है। सारी जिंदगी वो बेचारा जो कमाता है, जो करता है, वो उसको बचाता रहता है कल की फिक्र के लिए।
कल पता नहीं क्या हो जाना है, इतना इनसिक्योर्ड है वो होता है कि वो जो है वो कल की फिक्र में वो एक जानवर की तरह वो जो है वो अपनी जिंदगी गुजारता है। जो भी वो कमाता है वो उसको अपनी जात पे नहीं लगाता, उससे अपनी खुशी, अपनी प्लेयर उसने कुछ नहीं हासिल करना सिवाय कल की फिक्र में। हर चीज को पेंडिंग डाल देना है कि कल आने वाले कल के लिए। अब होता ये है कि कल कल करते अपनी जिंदगी गुजर जाती है, इंसान की जिंदगी का एंड हो जाता है और वो कल नहीं आता। और पता पीछे जब मुड़ के देखते हैं तो पता चलता है यार सारी जिंदगी स्पाइल कर दी, एक गधे की तरह हमने अपनी जिंदगी को गुजारा। तो मेरे ख्याल में ये भी अगर हम उन मगरबी तहजीब को देखें तो उन्होंने क्या किया है कि उन्होंने इंसान को खुद मुख्तार बनाया है, इंडिपेंडेंट बनाया है और कल की सिक्योरिटी दे दी हुई है। आपको पता है कि कल कोई क़यामत नहीं आने वाली मगरबी तहजीब में। आपको पता है कि आपको अपने बच्चों के लिए बहुत कुछ करने मरने मारने की कोई जरूरत नहीं है। आपके जब बच्चे बड़े होंगे तो वो खुद इंडिपेंडेंट होंगे, वो खुद कफील होंगे, सेल्फ सफिशिएंट होंगे। तो मुझे जरूरत नहीं है कि मैंने जो है कल कल के लिए या इनकी हमारे यहाँ तो जनाब जो है ना पोतों दोतों के लिए भी फिक्र लगी होती है, ग्रैंड चिल्ड्रन के लिए भी, उनके लिए भी पैसा मालो दौलत तालीम यार इनका इसका क्या बनेगा उसके लिए भी इकट्ठा किया जा रहा होता है। तो इट इज ऑल नॉनसेंस। जबकि मगरबी तहजीब में एक ही नस्ल जो है ना वो जिंदा रहती है, अगली नस्ल ने खुद इंडिपेंडेंट हो जाना है, अपने पाँव पे उसने खुद खड़ा हो जाना है, वो उसकी अपनी जिंदगी होनी है, जैसे चाहे वो गुजारे जो उसके सर्कमस्टांसेस हो। तो और वहां पे जो है एक स्टेबल, चूंकि स्टेबल मुआशरा है, पॉलिटिकल निजाम स्टेबल है, तो इतने खौफजदा होने वाली कोई बात नहीं होगी कि हमारे बच्चों का क्या बनेगा। तो ये इस तरह के जिसको हम सो कॉल्ड बड़ी मगरबी तहजीब के मुकाबले में बड़ी ऊंची सोसाइटी अपने आप को हमने बनाया हुआ है, दरअसल ये सच्ची बात है। ये एक यहाँ इंसान के लिए, इन शहरियों के लिए, इन अफराद के लिए एक जहन्नम है ये। तो लेकिन हम मगरबी तहजीब को गाली देते हुए जो है वो हम बाज नहीं आते। जी जी, तो आप कुछ ऐड करना चाहें इसमें? इसमें बहुत सारे पॉइंट्स हैं। एक तो ये कि यहाँ पर जो मशरकी माशरा है उसमें सारी उम्र माँ बाप बेटी का जहेज इकट्ठा करते रहते हैं। यहाँ पे मगरबी माशरे में बच्चे 18 साल के बाद अपने कॉलेज चले जाते हैं, उसके बाद वो अपनी जिंदगी इंजॉय करते हैं, ट्रैवल करते हैं, डेटिंग करते हैं। जब उन्हें कोई साथी पसंद आता है फिर वो दोनों बच्चे खुद डिसाइड करते हैं, हमने अपनी शादी, खुद पैसे इकट्ठे करते हैं अपनी शादी के लिए, दोनों कंट्रीब्यूट करते हैं, मिलके प्लानिंग करते हैं। माँ बाप को सिर्फ वो इनवाइट करते हैं एज ए गेस्ट। तो माँ बाप का जो माँ बाप हैं वो उनको फिक्र नहीं होती कि उन्होंने लड़की का जहेज बनाना है या बेटे का कुछ करना है, ना जहेज होता है इधर। तो खुद ही बच्चे अपनी शादी प्लान करके खुद ही करते हैं और माँ बाप को कोई फिक्र नहीं होती कि उन्होंने जायदादें बनानी है या इनको घर भी बच्चे अपना खुद लेते हैं, अपार्टमेंट या जो भी उन्होंने लेना होता है खुद प्लानिंग करते हैं, यानी कि इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। दूसरा ये कि ये तो एक मुनाफिकत या हिपोक्रेसी है कि एक तरफ कहते हैं कि हमें अल्लाह पे बड़ा तवक्कुल है, जो आएगा देखा जाएगा, दूसरी तरफ सारी उम्र इस परेशानी में गुजार देते हैं कि कल क्या होगा, कल की फिक्र में ये जो बचाते हैं। दूसरी ये सारी मैं कहती हूँ मेंटल शेकल्स हैं, अपने अपने जहन को जंजीरों में जकड़ा हुआ है खुद से, हालांकि बाहर से किसी ने इम्पोज नहीं किया, आपने खुद से आप इन जंजीरों से अपने आप को आजाद नहीं करना चाहते हैं। दूसरा, मगरबी माशरे में जो आपने कहा कि पाकिस्तान में फिक्र होती है लोग क्या कहेंगे, यहाँ मगरबी माशरे में अगर आप स्ट्रीट पे जा रहे हो, कहीं म्यूजिक लगा हो तो कपल्स उठते हैं और डांस शुरू कर देते हैं, उन्हें कोई फिक्र नहीं होती। जिस तरह मैं यहाँ पे बच्चों को डिज्नी लेके जाती थी तो वहां पे म्यूजिक लगा होता था और सब डांस करना शुरू हो जाते थे। मैं सोचती थी कि पाकिस्तान में तो कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता, बंदे तो भंगड़े डाल लेते हैं, मर्दों के लिए तो पूरी आजादी है, लेकिन कोई औरत भंगड़ा डाल ले तो फौरन वो बद किरदार है। यहाँ पे ये नहीं है कि औरत डांस करिए तो बद किरदार है। बेसिकली दे आर एंजॉइंग देमसेल्व्स। तो
एक औरत या मर्द की ये डिस्टिंक्शन नहीं है कि कोई काम मर्द कर रहा है तो वो ठीक है, औरत कर रही है तो वो एकदम बदकिरदार है। तो ये भी एक बड़ा हमारे जो माशरा है उसमें एक डिस्टिंक्शन है। दूसरा जो जॉइंट फैमिली सिस्टम का जो कहते हैं कि जब यहाँ पे मगरबी माशरे में इंडिविजुअल फैमिली यूनिट्स होते हैं, न्यूक्लियर फैमिली यूनिट्स, और बच्चे माँ बाप के साथ नहीं रहते, माँ बाप खुद भी बच्चों के साथ रहना पसंद नहीं करते हैं, और मदर्स डे, फादर्स डे या जो इस तरह के ओकेजन्स आते हैं, जिस तरह थैंक्स गिविंग आ गई, क्रिसमस आ गई, वो बेसिकली फैमिली गैदरिंग्स होती हैं, उसमें सारी फैमिली इकट्ठी होती है। तो मेरे ख्याल में इस तरह से ज्यादा एक जेन्युइन प्यार मोहब्बत कायम रहता है जब आप दूर होते हैं। फिर एक बिल्कुल सही। आप मुख्तसर वक्त के लिए एक दूसरे से मिलते हैं, तो एक जेन्युइन हमारी मिक्स फैमिली तो होती है, जॉइंट फैमिली, लेकिन उसमें इतनी टॉक्सिसिटी होती है, चुगलियां हैं, पुलिंग है, बेटे को माँ खींच रही है, बहू खींच रही है, लेकिन जब फिर वो इतनी मुनाफिकत से कहते हैं कि हमारा तो हर दिन मदर्स डे होता है, हमारा तो हर दिन फादर्स डे होता है, तो मुझे इस मुनाफिकत पे भी काफी गुस्सा आता है कि ये क्या मुनाफिकत है। एग्जैक्टली बिल्कुल सच्ची बात है कि आपने बहुत शानदार मजीद जो है ये चीज़ें लगाई हैं। अच्छा, जो एक अपना और जो थोड़ा सा एक और औरतों के बारे में भी, जो मगरबी माशरे में हर चीज को फहाशी की नजर से देखा जाता है। औरत जो है बिकिनी पहनी हुई है, वहां औरतों की फहाशी बहुत फैल गई है। हमारे यहाँ तो हम औरत को माँ है, बहन है, बेटी है, ये दर्जा देते हैं। जिस तरह इमरान खान से किसी ने सवाल किया था कि अफगानिस्तान में औरतों को तालीम एजुकेशन नहीं देने, पढ़ने नहीं देने, तो उसने बड़ी, मुझे बहुत गुस्सा आया था इस बात पे। इसने कहा ये उनका कल्चर है। तो मैंने ये क्वेश्चन किया कि कल्चर फिर किसने बनाया? मर्दों ने बनाया हुआ। एक मर्दों के बनाई हुई चीज को आप कल्चर कह रहे हैं। अगर कोई कल्चर औरतें बनाएंगी, क्या वो ऐसा कल्चर बनाएंगी जिसमें उनको आजादी ना हो पढ़ने की या बाहर जाने की? तो ये जो कल्चर को जो ग्लोरीफाई करते हैं कि हमारा जो खैबर पख्तूनख्वा में औरतें बाहर बाजारों में नजर नहीं आती, उनका कल्चर है, तो क्या ये एक अच्छा कल्चर है? क्या इसको तब्दील नहीं होना चाहिए? ये इस पे भी थोड़ी सी रोशनी डालें। जो जी, जी, बिल्कुल। ये जो अच्छा, ये जो कल्चर के नाम पे मैंने बताया, आपने बात शुरू में बताई थी कि असल में इसीलिए ये मैंने एक डेफिनेशन दे दी थी तहज़ीबों को देखने की। वो ये है कि क्या कोई बैकवर्ड तहज़ीब है या एडवांस तहज़ीब है, तरक्की याफ्ता तहज़ीब है या पसमानदा तहज़ीब है। इसी तरह कल्चर जो होता है वो या तो बैकवर्ड कल्चर है, वो ट्राइबल और फ्यूडल कल्चर है, आज से हजारों साल पहले की तरह रह रहा है, या फिर आज का जदीद दौर का साइंसी दौर का एक कल्चर है। तो ये जो बात, ये कल्चर के नाम में हमारे यहाँ अच्छा, कल्चर को, ये जो कल्चर हो या तहजीब हो या मॉरल्स हो, एथिक्स हो, ये फिक्स नहीं होते, ये कुछ जामंद नहीं होते, और इनको फ्रोजन समझ लिया जाए, इनको मुकद्दस समझ लिया जाए कि ये अगर ये कल्चर है, अगर ये रस्म रवाज है, इट्स ओके। किसी भी सोसाइटी में एक टाइम एंड स्पेस में उसका जो भी रस्म रवाज है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि अगर वो सदियों से हो रहा है तो आज हम जो हैं आज उसको जस्टिफाई करें ये कह के कि ये तो इनका कल्चर है। ये तो ये बात गलत है, इसलिए कि अब वो कल्चर बदल चुका हुआ है। अब जमाना बदलता है तो कल्चर भी बदलते हैं, जमाना बदलता है तो कानून भी बदलते हैं, जिंदगी के जीने के तरीके भी बदलते हैं। तो जो लोग इसको ये कह के ये तो कल्चर है, इसका मतलब है वो लोग, उन लोगों को जो हिस्ट्री का जो साइंटिफिक पर्सपेक्टिव है वो उनको नहीं है। वो समझते हैं कि ये ऐसे लाइसेंस नहीं दिया जा सकता कि कोई प्रिमिटिव सोसाइटी में रह रहा है, प्रिमिटिव कल्चर में रह रहा है, तो हम उनको लाइसेंस दे दें कि वो बेचारे लोग जो हैं, वो करोड़ों लोग जो हैं वो ऐसे सफर करें उस मुआशरे में। तो ये बात आपकी बिल्कुल सही है। अब एक और जो चीज थी जिसमें आपने थोड़ी सी बात की है, जो हमारे यहाँ एक बहुत बड़े फ्रेम में बताई जाती है, जिनसी बेरारवी और बेहयाई मगरब की जो है, उस पे हम थोड़ी सी गुफ्तगू कर रहे हैं, क्योंकि ये हमारा, हम मुसलमानों का और हम देसियों का ना, ये बड़ा फेवरेट किस्म का टॉपिक है।
سر اس میں میں تھوڑا سا ایڈ کر دوں، جو کہتے ہیں کہ مغربی معاشرہ جو ہے عورت کو ٹشو پیپر کی طرح استعمال کرتا ہے، مغربی معاشرے میں باپ اور بھائی کے سامنے عورتیں نیم برہنہ، جس طرح وہ کہتے ہیں پول میں بچیاں یا جو بھی اور گھر کی خواتین ہیں وہ پول میں سب اکٹھے ہوتے ہیں، کیونکہ یہ لوگ اپنے آپ کو اس چیز سے آزاد کر چکے ہیں، عورت کو یہ ایز این آبجیکٹ نہیں دیکھتے ہیں۔ ہماری سوسائٹی میں کیونکہ عورت کو آبجیکٹیفائی کیا جاتا ہے بچپن سے ہی، دوپٹے پہنائے جاتے ہیں، انہیں کور، یہ معاشرہ عورت کو ایک انسان سمجھتا ہے، اس طرح مرد جس طرح پول میں جاتا ہے اسی طرح عورتیں بھی پول میں، ان کا اپنا لباس ہے ان کا، تو یہ معاشرہ عورت کو اس طرح آبجیکٹیفائی نہیں کرتا، تو یہ بھی ایک بڑا کیا تھا، وہاں کے مردوں میں غیرت نہیں ہے، وہ اپنی عورتوں کو آزاد چھوڑ دیتے ہیں، تو یہ بھی اس پہ بھی ذرا روشنی ڈالیں، یہ جو مائنڈ۔ جی ہاں، اچھا اب اس پہ یہ جو کہ یہ ان کا بیچاروں کا فیورٹ ہے، میرے خیال میں جو آپ نے بھی بات کہی ہے، بات وہ ہے کنڈیشننگ ہے، کہ ہماری بچپن سے کنڈیشننگ ہو جاتی ہے پردے کی، برقعے کی، اپنے باڈی کو ڈھانپنے کی، ٹھیک ہے، اور ہم شاید صدیوں سے ایسا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ اب مسئلہ یہ ہے کہ اس ڈھانپنے سے اب ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ہے، اس کا انالیسس کرتے ہیں، وہ یوں کہ فرق کیا پڑا ادھر جو سو کارڈ اوریانی جو ہے کہ وہ اپنی باڈی کو ایک برہنہ بھی کر لیتے ہیں، نیم برہنہ کہہ لیں اسے، یا کسی کو بھی ایکسپوز، اپنی باڈی کو اگر ایکسپوز کر لیتی ہیں تو کوئی ایک دوسرے کو دیکھتا بھی نہیں ہے، اچھا کوئی مائنڈ فل ہی نہیں ہوتا کہ یار کون ہے کیا ہے، سب ایک جیسے ہیں، سب اسی طرح ہیں، اور انہوں نے وہ جو سینسٹیوٹی ہے اور وہ جو آپ نے کہا ہے کہ عورت کو اور مرد کو ایز اے سیکس آبجیکٹ کے طور پہ دیکھنا، یہ ہماری سوسائٹی ہے، یہ سو کالڈ اسلامی معاشرے ہیں جنہوں نے عورت اور مرد کو عورت ایز اے انسان نہیں دیکھتے ہم کہ وہ ایک انسان ہے، مرد کو بھی ہم ایز اے انسان نہیں دیکھتے، دونوں کو ہم اپنے جینڈر اور اپنے سیکس کے حوالے سے دیکھتے ہیں۔ اسے ہوا یہ ہے کہ ہماری جو ہے یہ جو سینسٹیوٹی ہے وہ بڑھ گئی ہے، اوریانی اور فاشی والی، تو اگر آپ تو یہ تو مغرب کی باتیں کرتے ہیں نا کہ وہاں سو کارڈ فاشی اور اوریانی ہے، انہیں بیچاروں کو ہمارے معاشرے میں بھی ہر وقت فاشی اور اوریانی نظر آتی رہتی ہے، اور میں ڈھونڈتا رہتا ہوں وہ ہے کدھر ہے مطلب کہ اس معاشرے میں بھی ان کو اوریانی نظر آتی ہے، تو میں حیران ہوتا ہوں، ہنس دیتا ہوں کہ یار اچھا یار ہمیں تو کوئی نظر نہیں آ رہی۔ تو بات یہ ہے کہ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جب آپ سینسٹائز کر دیتے ہیں کسی پرٹیکولر ایشو پہ، اور خاص طور پہ یہ جنس کے معاملے میں، جنس جو ہے، سیکس جو ہے، یہ ایک انسٹنکٹ ہے، اور آپ چونکہ ڈاکٹر بھی ہیں، میں آپ سے زیادہ تو نہیں جان سکتا کہ یہ ایک جنسی ابھار جو ہے، ایک ہارمونز کا ایک زور آتا ہے انسان کے اوپر، جو دیٹ از اے ویری مچ نیچرل، اور جو سیکس کی جو ڈیزائر پیدا کرتا ہے، ٹھیک ہے، مرد عورت کے ملاپ کی ڈیزائر جو ہے وہ پیدا کرتا ہے۔ تو ہوتا یہ ہے کہ یہ جو سو کارڈ یہ برقعے پہن کے، پردے پہن کے، اپنے پوری باڈی کو ڈھانپ کے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کوئی نیک اور معصوم بن گئے ہیں یا اسیکسول ہو گئے ہیں جنس کے، تو یہ ہوتا الٹ ہے کہ جو فاشی اور اوریانی ہے وہ ہمارے دماغوں میں جا چکی ہوئی ہے، ہماری نظروں میں جا چکی ہوئی ہے، ہم نے آپ ہمارے معاشرے میں ایک برقع پہنی ہوئی عورت جو ہے وہ بھی آپ کی نظروں سے، جو ہوس والی نظریں ہیں ان سے وہ محفوظ نہیں ہے۔ ہمارے معاشرے میں کہا جاتا ہے کہ آپ مذاق کے طور پہ ہی صحیح، جو سچ بھی ہوتا ہے کہ آپ لوگ جو ہے نا عورت کو پردوں اور برقعوں میں بھی نظروں سے پریگنیٹ کر دیتے ہیں، اس طرح کی نظروں سے دیکھتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک، میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو دونوں معاشروں کا، سوسائٹیوں کا فرق ہے، یہ منافقت کا فرق ہے۔ ہمارے ہاں منافقت ہے نمبر 1، ٹھیک ہے، ہم اندر سے اتنے ہی فوش ہیں
اور جو ہیں اوریانی چاہنے والے لوگ ہیں کہ وہ بیچارے تو اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے. مغرب کے لوگ جو ہیں وہ تو اوپن ہے نا, کھلے ہیں, سامنے ہیں. اور ہم نے پردوں اور برقعوں میں چھپ کے, چار دیواریوں میں چھپ کے, جو ہمارے ہاں جتنی عیاشی, جتنی جو ہے نا جنسی بے راروی جو اس سوسائٹی میں ہے, اور وہ چونکہ سب کچھ پردے میں ہے تو لہذا سب ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے اس معاشرے میں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بھائی صاحب آپ یہ پردے اور برقعے ڈال کے اپنے آپ کو گھٹن میں ماحول میں لے جاتے ہیں, آپ اپنے آپ کو دباتے ہیں. تو انسٹنکٹ جو ہوتی ہے, جو نیچر ہے, وہ تو نہیں دب سکتی, وہ کسی اور طریقے سے باہر نکل آئے گی, جو پریشر ہے اس کا. اور وہ زیادہ جو اگلی ہے, وہ زیادہ برا ہے, بدنما ہے. وہ جو ہمارے معاشرے کی فحاشی بے حیائی ہے وہ زیادہ بدنما ہے. کیوں کہ وہ پردوں کے اندر ہے. جی سر, جو سیکس ہے وہ انسان کی ایک نیچرل انسٹنکٹ ہے. مغربی معاشرے میں یہ منافقت نہیں ہے کہ وہ اگر لوگوں کسی کا سیکس کا دل کر رہا ہے تو وہ جاتا ہے, اس کو کوئی گرل فرینڈ ملتی ہے اس کے ساتھ کر لیتا ہے. ہمارے مشرقی معاشرے میں ایکسس نہیں ہے مردوں کو, تو وہ کیا کرتے ہیں, پورن دیکھتے ہیں. پاکستان میں آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے کچھ سال پہلے آئے تھے کہ ہائیسٹ پورن واچنگ نیشن ہے, لیکن اگر آپ دیکھیں تو ہر بندہ اوریانی ہے, فحاشی ہے. ابھی میں ایک مولوی کی ویڈیو دیکھ رہی تھی, وہ کہہ رہا تھا یہ جو عورتیں برقعے کے اوپر بیک پیک پہن لیتی ہیں اس سے بھی وہ جو ان کے بریسٹ ہیں وہ پرومیننٹ ہو جاتے ہیں, اور اس سے مردوں کے دل میں جو ہے لسٹ پیدا ہوتی ہے, تو یہ عورتیں گناہ گار ہیں. ایک اور مولوی کی ویڈیو دیکھ رہی, وہ کہہ رہا برقعے کے اوپر جو عورتیں بیلٹ لگا لیتی ہیں اس سے بھی ہمارے دلوں میں, یعنی کہ یہ برقعوں میں بھی عورت اپنے آپ کو رکھ لے, یہ اس کو بھی معاف کرنے کو تیار نہیں ہے. اتنی ان کے اندر سیکشل فرسٹریشن آپ دیکھیں کہ اتنی زیادہ ہے کہ آپ ویسٹرن سوسائٹی میں آئیں تو بیچز میں یہاں پہ نیوڈ بیچز ہیں, لیکن یہاں پر تو لوگ اٹیک نہیں کرتے, مرد اٹیک نہیں کرتے. تو یہاں پہ بھی مردوں کے دلوں میں لسٹ تو پیدا ہوتی ہوگی, لیکن یہاں تو اٹیک نہیں کرتے. تو یہ ایک منافق جو ایک سوسائٹی, منافقت والی سوسائٹی ہے نا, جس میں آپ اپنے نیچرل انسٹنکٹ کو دبا کے اپنی زندگی گزار رہے ہیں, تو زیادہ آپ نے ایک بھیانک قسم کا معاشرہ کریٹ کیا ہوا ہے. اور وہ زیادہ ایک منافقت ہے بیسکلی, کیونکہ انسان جو ہے نیچرل انسٹنکٹس کو آپ دبائیں گے, جس طرح آپ بھوک کو دبائیں گے تو وہ بھوکا جا کے چوریاں کرے گا, یہ اسی طرح ہے. کیونکہ ساری جو آپ کھانا پینا سونا یہ سب انسان کی, اور سیکشل ڈیزائرز انسان کی نیچر میں ہے, نیچرل ہے یہ انسان کے لیے. سر ایک اور جو چیز جو یہ کہتے ہیں کہ مغربی معاشرے میں تو بچوں کو یہ نہیں پتا ہوتا ان کا باپ کون ہے, اور جو ہمارا معاشرہ جو ہے بڑا پاکیزہ ہے, یہاں پہ یہ سب کچھ نہیں ہوتا. حالانکہ پاکستان کی سوسائٹی میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے انڈر دا ٹیبل. بس یہ ہے کہ لوگوں کو اوپر سے سب پاکیزہ بنے رہتے ہیں, لیکن پاکستان میں انسیسٹ کے کیسز بھی اب رپورٹ ہو رہے ہیں, کیونکہ پہلے تو سوشل میڈیا نہیں تھا. تو یہ سب کچھ تو یہاں پہ بھی ہوتا ہے, لیکن مغرب میں یہ اتنا اس کو کیوں ہائی لائٹ کرتے ہیں یہ, اور جو مولوی مدرسوں میں بچوں کے ساتھ کر رہے ہیں وہ تو ویسٹ میں مطلب ہوا تھا, تو اس پہ اتنی انہوں نے شور مچایا, اور اس کے بعد اتنا بڑا سکینڈل بنا تھا کیتھولک چرچ کا. لیکن ہمارا معاشرہ جو کہ کلیم کرتا ہے کہ پیورٹی کلچر ہے, سینکٹیٹی بیسڈ معاشرہ ہے, وہاں پہ ان آوازیں اس طرح سے لوگوں کی کیوں نہیں ہوتی مدرسوں میں جو مولوی کرتے ہیں بچوں کے ساتھ, اگر یہ معاشرہ اتنا اچھا ہے. بالکل صحیح ہے. اچھا, اور بھی چند میں نے ضمنی چیزیں بھی رکھی ہوئی تھیں, مثلا وقت کی قدر. وقت جو ہے, اب آپ دیکھیں کہ آپ کے معاشرے میں ایک جو ہے وقت کو ضائع کرنا, اس میں ایک ڈسپلن نہ ہونا, اور یہ چیزیں, اور جب ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں تو یہاں جو ہے وقت نام کی چیز کی کوئی قیمت نہیں ہے اور کوئی قدر نہیں ہے. کسی کو اپنے وقت کا کوئی خیال نہیں ہے. کسی بھی جو آپ کو انویٹیشن آتی ہے کسی دعوت کی, کسی جگہ پہ لکھا ہوتا ہے کہ آپ نے 6 بجے آنا ہے, تو وہ جو ہوسٹ ہے وہی 8-9 بجے آ رہے ہوتے ہیں. 2-3 گھنٹے کا کم سے کم ایک معمولی ڈفرینس ہے, اور ہر بندے نے اسے ایکسپٹ کر لیا ہوا ہے, ٹھیک ہے.
لوگ جو ہیں سڑکوں پہ رش کر رہے ہیں، بڑی بری مطلب کہ اپنا گاڑی موٹر سائیکل چلا کے دوڑ لگا کے جا رہے ہیں. اچھا میں نے کئی دفعہ دیکھا، نوٹس کیا کہ انہوں نے جانا کہیں بھی نہیں ہے، دوڑ بڑی لگائی ہوئی ہے، ایسے ہے جیسے بہت قیامت آ گئی ہوئی ہے، فوراً کسی دفتر پہنچنا ہے، گھر پہنچنا ہے، کوئی ایمرجنسی ہو گئی ہے، وہاں پہ جا کے گپے مارنی ہے. جب انہوں نے اپنی منزل پہ پہنچنا ہے تو انہیں کوئی کام کاج نہیں ہے. تو اب جب کہ آپ کے ہاں ہم مغرب میں یہ چیزیں جو ہیں، جو وقت کی قدر انہوں نے کی ہے کہ ٹائم از ٹائم، اور ٹائم کی انہوں نے قیمت بھی رکھ دی ہوئی ہے. موسٹ آف دا کیسز آپ کو ٹائم سے ہی چارج کرتے ہیں. وہاں جو چارجز ہوتے ہیں بھئی آپ کو کوئی ٹائم کی طرح وقت کی سروس دے رہا ہے. تو یہ دیکھیں جب کہ ہمارے ہاں ٹائم کے معاملے میں لوگ جو ہیں جس کو کہتے ہیں نا ویلے فارغ، گھنٹوں کے حساب سے کسی کو کوئی خیال نہیں ہے. وعدہ آپ کو وقت کا وعدہ کریں گے، مثلا کوئی مکینک ہے، آپ نے کوئی چیز اسے ریپیئر ٹھیک کرنے کے لیے دی ہے، وہ آپ کہیں گے جی کب دیں گے، وہ کہے گا جی کل دے دیں گا، کل آپ کو صبح آ جائیں آپ کو مل جائے گا. کل صبح جائیں گے تو کوئی نہیں تیار ہوگی، وہ چیز کے انہیں تیار نہیں ہونا، پھر اس نے کوئی نہ کوئی بہانہ لگانا ہے، جی یہ ہو گیا تھا، وہ ہو گیا تھا، اچھا اب آپ کل آ کے لے جائیں. تو میں نے یہ چیزیں دیکھی ہیں کہ یہ چیزیں بھی ہمیں اچھا خاصا سپائل کر رہی ہیں. ہمارے جو ہے جو قومیں وقت کی قدر نہیں کرتی، وقت ان کی قدر نہیں کرتا. ویسٹرن سوسائٹی میں مجھے یہ بھی چیز بڑی اپیل کرتی ہے کہ یار ہر چیز جو ہے نا وہ وقت کے مطابق ہے، وہ اپنی باری پہ ہے، وہ کیو پہ ہے، اور کوئی جو ہے آپ کے اندر کیوس، ایک سوسائٹی میں ایک کیوس نظر نہیں آتا. ہمارے ہاں یعنی کہ کوئی چیز یہاں پہ وعدہ خلافی جو ہے اس کو وعدہ خلافی نہیں سمجھا جاتا. اب کسی کو کہیں نا کہ یار تم نے آج کا وعدہ کیا ہوا تھا تو تم نے کیوں نہیں آئے، یا تو تم نے کیوں جھوٹ بولا مجھ سے، تو وہ آپ سے آگے سے لڑائی شروع کر دے گا، کہے گا میں نے کب جھوٹ بولا ہے. یعنی کہ وہ جو اس نے کمٹمنٹ کی تھی وہ اسے جھوٹ ہی نہیں سمجھتا، اس کے لیے وہ پرابلم ہی کوئی نہیں ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی جو ہمیں ہماری سوسائٹی کو جس نے پیچھے اور پسماندہ رکھا ہے، ہمیں بیکورڈ رکھا ہے، ہمیں پور کیا ہوا ہے، غریب کیا ہوا ہے، ہمارے ایز اے کلیکٹیو پورے معاشرے کو، پورے ملک کو، پوری نیشن کو جو ہے. ہم جو جتنی بھی ہم نے آج چیزیں ڈسکس کی ہیں، یہ انہوں نے الٹیمیٹلی یہ جو ہے یہ ہمیں اکنامکلی، کلچرلی، انٹلیکچولی، مینٹلی بیکورڈ کر رہی ہیں. یہ ہمیں کرش کیا ہوا ہے انہوں نے. یہ قطعی طور پہ یہ جو ہماری جن معاشروں تہذیب میں سو کارڈ ہم رہتے ہیں، جن کو ہم نے بڑا مقدس بنایا ہوا ہے اور ان کو سینکٹیفائی کیا ہوا ہے، تو اور مغرب کے معاشرے کو برا برا کہہ کے بھائی مغرب کا معاشرہ جو آج دولت مند ہے، جو خوشحال ہے، جو صاف ستھرا ہے، جو خوبصورت ہے، وہ انہی ویلیوز کی وجہ سے ہے. جن ویلیوز، یہی مورل ویلیوز، یہی سوشل ویلیوز جو ہیں، انہی کی وجہ سے وہ آج وہ معاشرہ ہے. اور آپ جو بیکورڈ ہیں، جو غریب ہیں، جو ظلم زدہ ہیں، بلکہ میں تو یہ کہوں گا ہمارا معاشرہ ظلم سے بھرا ہوا معاشرہ ہے. تو یہ معاشرہ جو ہے یہ اپنی حرکتوں کی وجہ سے، یہ جو سو کارڈ بڑی شاندار ہماری تہذیب ہے، یہ بالکل شاندار تہذیب نہیں ہے. اسے ہمیں بدلنا ہوگا. اور انسانی جس کو ہم ویسٹرن تہذیب کہتے ہیں، میں ایک اور بھی چیز کلیئر کرنا چاہتا ہوں آپ کے اس پروگرام میں چلتے چلتے، کہ مغربی تہذیب نہیں ہے، وہ انسانی تہذیب ہے، وہ ترقی یافتہ شکل ہے تہذیب کی. وہ جس نے بھی ترقی کرنی ہے، وہ چین ترقی کرے، وہ جاپان ترقی کرے، وہ افغانستان ترقی کر جائے، پاکستان ترقی کر جائے، تو ہم نے وہ والی تہذیب کے اندر ہی جانا ہے. الٹیمیٹلی یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ اکنامکلی بیکورڈ ہوں
اور آپ کی ویلیوز جو ہیں وہ بڑی شاندار ہو, بڑی ہائر لیول کی آپ کی مورالٹی اور آپ کی ویلیوز ہو. ایسا قطعی طور پہ نہیں ہوتا. اگر آپ بیکورڈ ہیں, اکنامکلی بیکورڈ ہیں, تو آپ کلچرلی بھی بیکورڈ ہیں, آپ انٹلیکچولی بھی بیکورڈ ہیں, اور آپ مورلی بھی کرپٹ ہیں اور بیکورڈ ہیں. تو میرا خیال ہے کہ آج ہمیں اتنی گفتگو پہ شاید جی ختم بالکل کریں. بالکل سر, میں تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہوں گی اسی پہ دو چیزیں جو آپ نے کی. ایک تو یہ کہ وقت کی کوئی قدر نہیں ہے. یہاں پہ میں خود گواہ ہوں کہ جو پاکستانی ہیں جو یہاں بھی آ جاتے ہیں تو وہ ان کی وہی حرکتیں رہتی ہیں. یہاں پہ جو بھی دیسی فنکشنز ہوتے ہیں, جو ٹائم اگر 6 بجے کا ہوگا تو وہ فنکشن لوگ آرام سے 8 بجے 9 بجے تک آنا شروع ہوں گے. ایک میں شادی میں انوائٹڈ تھی, وہ انٹر ریشل تھی کہ دیسی پاکستانی لڑکی کی کسی امریکن لڑکے سے شادی ہو رہی تھی. تو جو امریکن گیسٹ تھے وہ شارپ 6 PM پہ وہاں پہ پہنچے ہوئے تھے, اور دیسی لوگ آرام سے آ رہے ہیں خرامہ 8 بجے چلتے ہوئے. اور اٹ واز ویری امبیرسنگ فار دا ہوسٹ کہ ایک طرف کے گیسٹ موجود ہیں اور دوسرے نہیں ہیں. تو اور دوسری یہ کہ میں پاکستان میں نے جب یہ چینل شروع کیا تو میں نے کچھ لوگوں کے ساتھ انٹرویو کے لیے کمٹمنٹ کی. تو ایک تو ان لوگوں نے کمٹ کر لیا, لیکن اس عین وقت پہ آئے ہی نہیں. اور اس کے بعد نہ انہوں نے اپولوجائز کیا نہ کچھ. تو 2-3 دفعہ میرے ساتھ جب یہ ہوا پھر مجھے اندازہ ہوا کہ یہ اپنے پاکستانی کلچر, ان کے لیے کوئی ویلیو نہیں ہے کمٹمنٹ کی, یا اگر آپ نے کمٹ کر کے آپ نہیں پہنچے ہیں تو آپ نے اپولوجائز کرنا ہے. کیونکہ میرا تو برین امریکن اس کے حساب سے ٹرین ہو گیا, تو مجھے تو بڑا برا لگا. لیکن پھر مجھے پتا چلا کہ یہ پاکستانی مائنڈ سیٹ ہے, ان کے لیے اس چیز کی کوئی ویلیو ہی نہیں ہے. تو یہ جو ہے نا, ہم لوگ اپنے آپ کو میرا ایک اور سوال تھا کہ جب دیسی لوگ آتے ہیں ویسٹ میں تو وہ اپنے کلچر کو پروٹیکٹ کرنے کی بڑی کوشش کرتے ہیں, وہ چپکے رہتے ہیں اسی کلچر سے, اور وہ انٹیگریٹ یا اسیمولیٹ نہیں ہوتے مغربی کلچر میں. تو یہ اس کے پیچھے کیا مطلب, آپ اگر آپ کو واضح طور پہ آپ ایک ملک میں آئے ہیں تو آپ کو لگ رہا ہوگا یہ ملک اچھا ہے, ہمارے ملک سے بہتر ہے, تو آپ یہاں آئے ہیں تو آپ کو یہ تہذیب, لیکن دل میں اس تہذیب کو وہ برا سمجھتے ہیں. لائک کہ یہ جو باتیں ہم نے کی ہیں نا, یہ یہاں پہ جو بیٹھے ہوئے دیسی ہیں وہ بھی یہی سوچتے ہیں کہ یہاں عورتیں ننگی پھرتی ہیں, یہاں تو بوائے فرینڈ گرل فرینڈ کلچر ہے. یہ لوگ اپنا مائنڈ یہاں بھی اگر چینج نہیں کرتے ہیں تو اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ اصل میں یہی بات ہے کہ میرا خیال میں جو آج جس طرح کے آج ہم سوشل میڈیا پہ آپ اور مجھ جیسے لوگ جو ہیں ہم ایکٹیو ہوئے ہیں, اور اپنی عوام کو, اپنے لوگوں کو, سوئے ہوئے لوگوں کو جگا رہے ہیں, ان کو اویئرنیس دے رہے ہیں, ان کا شعور بیدار کر رہے ہیں, اور ان کو ہوش میں لا رہے ہیں. یہ صدیوں سے بے ہوش پڑے ہوئے ہیں, یہ کانشیس لائف نہیں گزارتے. ہم لوگ جو ہیں نا, ہم انکانشیسلی ساری پیدا ہوتے ہیں, انکانشیسلی زندہ رہتے ہیں, اور انکانشیسلی دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں. ہم تو یہ جو چونکہ یہ سارا بیگج لے کے وہاں پہ باہر جاتے ہیں, ٹھیک ہے, اپنا سارے کا سارا, اور اس میں وہ فکسڈ ہیں, اور اس کو سمجھا ہوا ہے آلریڈی, یہ ویلیو سسٹم آلریڈی سیٹ, ایک چیز سیٹ کر دی ہے نا کہ وہ برے ہیں ہم اچھے ہیں. تو یہ اور اس کو ایمان بنا لیا ہوا ہے. اس کو کریٹیکلی نہیں ہم نے دیکھا, اس کا کریٹیکلی انالیسس نہیں کیا کہ یار وہ جو ہیں, ہم اس کو غور تو کریں, انالیسس تو کریں کہ ہم کیا ہیں اور وہ کیا ہے, اور ان کی آؤٹ پٹ کیا ہے اور ہماری آؤٹ پٹ کیا ہے. نہ ہماری مورل آؤٹ پٹ ہے کوئی, نہ ہماری کوئی مٹیریل آؤٹ پٹ ہے. ہم کو سائنس میں بھی کوئی کچھ نہیں کر رہے, کوئی کنٹریبیوشن نہیں دے رہے. ہم ڈیولپمنٹ میں, معاشرے کی, سوسائٹی کی, انسانیت کی ڈیولپمنٹ کے لیے بھی ہم کچھ نہیں, کوئی کنٹریبیوٹ نہیں کر رہے. تو لیکن ہم اچھے ہیں وہ برے ہیں. تو یہ فکس مائنڈ کے ساتھ یہ معاشرے ہیں, اسی لیے یہ کرائسس کا بھی شکار ہیں. دنیا انہیں قبول نہیں کر رہی. آپ دیکھ لیں کہ وہاں پہ اب ویسٹرن سوسائٹیوں میں اور ریاستوں میں اس کا رد عمل شروع ہو گیا ہے, ریئیکشن شروع ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, آپ اگر وقت کے ساتھ نہیں چلیں گے تو وقت آپ کو مٹا دے گا, آپ ذلیل ہوں گے. اور اب وقت آ گیا ہوا ہے کہ ہاں ہم نے ذلیل ہونا ہے. تو آپ خود بھی اصل میں ذلت کی ہی زندگی گزار رہے ہیں.
اسی لیے بھاگتے ہیں نا وہاں پہ، اسی لیے جاتے ہیں نا وہاں پر، اور وہاں پہ اپنی اسی گندگی اور ذہنی غلاظت کو ساتھ لے کے جاتی ہیں کہ ان معاشروں کو بھی ان جیسا پھر معاشرہ بنائیں. ان کو دولت پسند ہے، وہاں کے ڈالر پاؤنڈ یورو ان کو پیارے ہیں، باقی ان کو کوئی چیز پیاری نہیں ہے. اور وہ ڈالر یورو پاؤنڈ ان کو پتہ نہیں ہے کہ وہ آسمان سے نہیں برستے، ان کی صدیوں کی محنت ہے ان قوموں کی. اور آج بھی وہ دن رات جو ہیں وہ نئی نئی چیزیں دریافت کرتے ہیں، نئی نئی چیزیں بنا رہے ہیں. تو یہ ہے کہ یہ بالکل آپ کی بات صحیح ہے. یہ تو ایک الگ سے ایک ٹاپک میرا خیال میں یہ جو ہے نا کہ ہم لوگ مغرب میں ہم کیا کر رہے ہیں، وہاں پہ ویسٹ میں کیا کر رہے ہیں. بلکہ میں اس پہ آج کل ایک بک پہ اوپر بھی میں کام کر رہا ہوں، جلدی آپ کو بتاؤں گا اس کے بارے میں بھی. تو یہ ہے کہ ہمیں بولتے رہنا چاہیے اور ان کو جگاتے رہنا چاہیے، اور جو ہے آج نہیں تو کل انہیں بدلنا پڑے گا. یہ ایسے ہو نہیں سکتا. ٹھیک ہے جی. سر مجھے تو بڑا بیکلیش آیا جگانے پر، اس لیے مجھے یہاں پہ جو مائنڈ سیٹ ہے نا وہ وہی ہے، ملا مائنڈ سیٹ ہے جو پاکستان کا ہے. اور بڑا ایک طرح سے کافی فکر انگیز بات ہے کہ اس قسم کے پرتشدد رویے لے کر لوگ ویسٹ میں بھی آ کر بیٹھ گئے ہیں، اور صرف اپرچونٹی کا انتظار ہے کہ اگر ان لوگوں کو ڈومینیشن ملتی ہے تو پھر یہ ویسٹ کا بھی وہی حشر کریں گے جو ہماری پاکستان کی سوسائٹی کا ہے. تو یہ میں تو اس بات سے کافی شوق ہوئی ہوں، اور مجھے اب کافی فکر ہے ویسٹرن سوسائٹی جو سویلائزیشن ہے وہ کافی خطرے ہیں اس قسم کے مائنڈ سیٹ کے ساتھ. تو آپ کا بہت بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا، اور بہت مزہ آیا مجھے ہمیشہ کی طرح. اور ڈیفینیٹلی ہم اس پہ دوبارہ ایک اسٹریم رکھیں گے انٹیگریشن اور اسیمولیشن کی جو ہے. اور آپ لوگ پلیز میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں. تھینک یو سر، آج کے لیے اجازت. بہت شکریہ. تھینک یو.